अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पिछले लेक्चर नंबर 19 में मैंने प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का एक तारुफ दिया था, जिसमें मैंने तफसील से बताया था कि हम सब्जेक्ट किसे कहते हैं, मेन वर्ब किसे कहते हैं, हेल्पिंग वर्ब किसे कहते हैं और ऑब्जेक्ट किसे कहते हैं। फिर मैंने सब्जेक्ट्स को दो हिस्सों में तकसीम किया था। एक का नाम ग्रुप वन रखा था, जिसमें ही, शी, इट या सिंगुलर नाम एक नाम रखा था। और ग्रुप टू में मैंने आई, वी, यू, दे या प्लूरल नाउन, एक से ज़्यादा नाम हो, उसको रखा था। ये हर दफ़ा ग्रुप वन और ग्रुप टू याद रखिएगा। लेक्चर नंबर 19 अगर किसी ने नहीं देखा तो इस लेक्चर से पहले वो ज़रूर देख लें, ताकि आसानी हो जाए। ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस को प्रेजेंट सिंपल टेंस भी कहा जाता है, और उर्दू के जुमलों में इसकी निशानी क्या होती है ये भी देख लें आप, कि जुमले के आखिर में ता हूं, ता है, ती है, ती हैं, ज्यादा हूं, ते हैं, वगैरह आते हैं। अब जुमले ऐसे होते हैं, जैसे मैं पानी पीता हूँ, ता है, ता हूँ आ गया। वो पानी पीता है, ता है आ गया। वो पानी पीती है, ये आ गया। एक से ज़्यादा मर्द हों या औरतें हों तो वो पानी पीती हैं। अगर मर्द हो ज़्यादा तो वो पानी पीते हैं, या हम पानी पीते हैं ज़्यादा हों। ये इसकी निशानी है इन जुमलों की। अब टेंस को शुरू करने से पहले मैं ये बता दूं कि हर मेन वर्ब जिसमें काम होता है, हर मेन वर्ब की 3 किस्में होती हैं। अब ये जैसे मैं कहूँ कि ये वर्ब्स हैं, वर्ब्स का मतलब है कि मेन वर्ब। जहाँ मैं वर्ब्स का इस्तेमाल करूँ उसका मतलब मेन वर्ब। जो हेल्पिंग वर्ब होंगे उसको मैं हेल्पिंग वर्ब कहूँगा या एच वी लिखूँगा। अब ये वर्ब्स जो होते हैं वो देखें, प्रेजेंट के हो सकते हैं, यानी हाल के, माजी के हो सकते हैं, पास्ट, माजी के, और माजी ये बरीद के हो सकते हैं, जिसे हम कहते हैं पास्ट पार्टिसिपल। अब इसे, जो हाल के होते हैं, इसे हम एक दूसरा नाम देते हैं कि फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब, यानी पहली किस्म। तो जहां हम यूज करें फर्स्ट फॉर्म, इसका मतलब ये प्रेजेंट के हैं। इसे हम कहते हैं नॉर्मली सेकंड फॉर्म ऑफ द वर्ब, ये वर्ब की दूसरी किस्म है। और इसे हम कहते हैं थर्ड फॉर्म। ये आपको याद रखना है। जैसे हम अगर प्रेजेंट की बात करते हैं तो हम कहते हैं गो, इसका मतलब जाना। अगर कोई गया तो ये माजी हो गया जाने का, और उसे हम कहते हैं वेंट, ये उसका वर्ब की प्रेजेंट से पास्ट हो गया। और अगर गया है, गया था और बईद हो गया, गया था, गया है, तो फिर हम इस्तेमाल करते हैं उसकी थर्ड फॉर्म, जो कि गो की थर्ड फॉर्म है गिवन। ये आपको
یاد رکھنا ہوگا کہ ہم پریزنٹ، پاسٹ اور پاسٹ پارٹیسپل ہر ورب کی 3 قسمیں ہوتی ہیں. ابھی ہم صرف پریزنٹ انڈیفینٹ پڑھ رہے ہیں. ابھی ہم ہیں پریزنٹ انڈیفینٹ پر. تو یہاں یہ چونکہ پریزنٹ ہے، حال ہے، یہاں صرف ورب کی پہلی فارم یعنی فرسٹ فارم پریزنٹ والی لگے گی. یہاں صرف ورب کی پہلی فارم لگے گی. اب ان جملوں کی بناوٹ کیا ہوگی یہ بھی دیکھ لیں. ایسے میں ہم جو ہے پہلے سبجیکٹ لگائیں گے، کام کرنے والا. سبجیکٹ کام کرنے والا یہ پہلے لگے گا. پھر ہم اس کے بعد ورب کی فرسٹ فارم لگائیں گے. یہ سبجیکٹ کے بعد لگے گا. اب یہاں ورب میں آپ کو یہ یاد رکھنا ہے کہ اگر سبجیکٹ اس جملے کا اگر سبجیکٹ جو ہے گروپ 1 کا ہو، یعنی گروپ 1 کا مطلب یہ ہو گیا کہ ہی ہو گیا، میں پھر سے ریپیٹ کر دیتا ہوں، شی ہو گیا، اٹ ہو گیا، یا سنگولر ناؤن ہوا، ایک نام ہوا، علی، احمد، اس طرح کا کوئی ایک ناؤن ہوا. اگر سبجیکٹ گروپ 1 کا ہوا یعنی ہی، شی، اٹ یا سنگولر نام کوئی ایک ہو تو ہم ورب کے ساتھ، تو پھر ورب کے ساتھ ایس یا ای ایس لگتا ہے. یعنی جو بھی پریزنٹ کا ورب ہوگا اس کے ساتھ ایس یا ای ایس لگے گا. اور گروپ 2 اگر ہوگا سبجیکٹ، گروپ 2 میں ورب اپنی اصلی حالت میں ہی لگے گا، اس میں نہ ایس لگے گا نہ ای ایس لگے گا. یہ اہم پوائنٹ ہے اس ٹینس کا، یہ آپ کو یاد رکھنا ہے. اپنی اصل حالت میں لگے گا. گروپ 2 میں صرف مسئلہ ہے گروپ 1 کا کہ گروپ 1 میں اب کون سے، کہاں سوال یہ آتا ہے کہ کہاں ایس لگے گا اور کہاں ای ایس. اگر ورب کے آخر میں مندرجہ ذیل یعنی نیچے دیے ہوئے حروف یا حرف آئیں تو وہاں ای ایس لگے گا. اب ہم کہہ رہے ہیں کہ اگر صرف آخر میں مندرجہ ذیل حروف آئیں، یہ ہے ورب کے آخر میں. بلکہ میں اس کو یہاں ورب کے آخر میں کر دوں تو جملہ اپنی جگہ جو ہے وہ قائم رہے گا کہ اگر ورب کے آخر میں
مندرجہ ذیل حروف یا حرف آئیں تو وہاں ای ایس لگے گا، اور وہ حروف ہیں یا حرف ہیں اگر ورب کے آخری میں ایس آئے یا ڈبل ایس آئے یا سی ایچ آئے یا ایس ایچ آئے یا او آئے یا ایکس آئے، یہ 6 حروف آپ کو یاد رکھنے ہیں کہ اگر کسی ورب میں یا آخر میں ورب ختم ہوتا ہے ان حروف پہ، یا ایس سے یا ڈبل ایس سے یا سی ایچ سے یا ایس ایچ سے یا او سے یا ایکس سے، تو وہاں ورب جو ہے وہ بدل جائے گا، ورب کے ساتھ ای ایس لگے گا۔ باقی سارے ورب میں جس میں یہ حروف نہیں آتے، باقی سارے وربز میں جن کے آخر میں یہ والے، یہ جو حروف ہیں یہ حروف نہیں آتے، وہاں ایس لگے گا۔ جیسے لفظ گو ہے، اس کا مطلب جانا، جب ہم گو کا یہاں استعمال کریں گے تو اگر گروپ ون ہوا، یعنی ہی شی اٹ جو بھی ہوا، ہی ہوا شی ہوا، سبجیکٹ کو ہمیں دیکھنا ہے، گروپ ون کی بات ہو رہی ہے صرف، گروپ ٹو میں تو گو ہی رہے گا، کوئی چینج نہیں ہوگا، اٹ ہوگا یا سنگولر ناؤن ہوگا، ہی ہو شی ہو اٹ ہو علی ہو، کوئی بھی ناؤن ہو ایک، تو یہاں ہم لگائیں گے ای ایس۔ کیوں؟ کہ او جو ہے ان 6 حروف میں سے آیا ہے۔ اگر گروپ ٹو ہوگا تو گو لگے گا، اس کے ساتھ کوئی چیز بھی پلس نہیں ہوگی، نہ ایس نہ ای ایس۔ اسی طرح اگر گروپ ون میں ہم بات کرتے ہیں دھکا دینا دھکیلنا، اگر ہم کہتے ہیں وہ دھکا دیتا ہے وہ دھکا دیتی ہے، یعنی یہ احمد دھکا دیتا ہے، تو اگر گروپ ون ہوا تو یہاں ایس ایچ آیا ہے، اور ایس ایچ ہمارا یہاں ہے کہ وہاں ای ایس لگے گا، ایس نہیں لگے گا، تو یہاں ای ایس ہو جائے گا کیونکہ ایس ایچ آ گیا۔ اگر میں کہوں گروپ ون سبجیکٹ ہے لیکن وہ بھاگتا ہے، گروپ ون ہے، اب یہاں این آیا ہے، این جو ہے وہ ان 6 ورڈز میں سے نہیں ہے، تو میں نے کہا کہ جن کے آخر میں یہ والے حروف نہیں آتے وہاں صرف ایس لگے گا، تو وہاں ہم لگائیں گے ایس، تو یہ بن جائے گا این ایس رنس، یہاں صرف ایس کا اضافہ ہوگا اگر گروپ ون ہے تو۔ گروپ ٹو میں رن رن رہے گا، پش پش رہے گا، وہاں کوئی فرق نہیں ہوگا۔ اب ہم نے بناوٹ یہ کہی تھی کہ سبجیکٹ لگے گا، پھر ورب کی فرسٹ فارم ایس اور ای ایس کا آپ کو بتا دیا گیا ہے، پھر آبجیکٹ، اور نشانی بھی آپ کو بتا دی گئی ہے کہ تا ہوں تے ہوں تی ہے تی ہیں، تو اب دیکھیے میں اسکول جاتا ہوں، تا ہوں آ گیا، اس کا مطلب یہ پریزنٹ انڈیفینٹ کا ٹینس ہے، یہاں وہی رول اپلائی ہوگا کہ پہلے سبجیکٹ ہے آئی، پھر اس کے بعد ورب جانے کا کام، فرسٹ فارم آف دا ورب لگے گی گو، کوئی ای ایس ایس نہیں لگے گا کیونکہ سبجیکٹ جو ہے، یہ سبجیکٹ جو ہے وہ گروپ ٹو کا ہے، اس لیے سبجیکٹ ورب جو ہے وہ ایز اٹ از لگے گا اصلی حالت میں، آئی گو
to school. I go to school. अब अगर हम कहें वो स्कूल जाती है, अब वहाँ एक लड़की है, इस वो का मतलब ये सब्जेक्ट है शी जो है वो ग्रुप वन का है। ग्रुप वन का रूल था एस या ई एस। अगर सब्जेक्ट उन 6 हरूफ में से अगर होगा तो ई एस लगेगा, तो हम कहेंगे शी गोज टू स्कूल। अगर हम कहें अली आता है, तो अली सिंगुलर सब वो है, नाउन है, एक नाउन है, तो वो ग्रुप वन का है। आते को हम कहेंगे कम, क्योंकि ये स्पेलिंग है आखिरी में ई आया है तो ई एस नहीं लगेगा, सिर्फ एस लगेगा। एस इसलिए लगेगा कि काम करने वाला सिंगुलर नाउन है, ग्रुप वन का है। ग्रुप वन का अगर सब्जेक्ट है तो वर्ब के साथ एस या ई एस लगना है। यहाँ सिर्फ एस इसलिए लगेगा कि यहाँ ई है, और हमने ये कहा था कि ई एस वहाँ लगेगा जहाँ इनमें से कोई इख्तिताम हो रहा हो, या एक्स हो या ओ हो, एस एच हो, सी एच हो, डबल एस हो या एस हो। तो इसलिए हमने कहा अली कम्स। अगर हम कहें वो आते हैं, वो एक से ज्यादा हैं, यानी दे है। अब दे ग्रुप टू का है, एक से ज्यादा है। जब हमने कहा ग्रुप टू का होगा तो वर्ब अपनी असली हालत में लगेगा दे कम। यहाँ कोई भी चेंज नहीं होगा क्योंकि ग्रुप टू का है। इसी तरह अगर हम थोड़े से लंबे जुमले बनाएं, हम बिस्तर पर सोते हैं। अब देखिए ते हैं, आखिरी में देखिए आप कि ते हैं, प्रेजेंट इंडेफिनिट का टेंस। और हमने कहा था कि हम पहले सब्जेक्ट लगाएंगे, फिर वर्ब लगाएंगे फर्स्ट फॉर्म, और उसके बाद हम लगाएंगे ऑब्जेक्ट। हम जो है वो वी है, ये सब्जेक्ट है, ग्रुप टू का है, इसलिए वर्ब अपनी असली हालत में आएगा स्लीप। ना एस ना ई एस, कुछ भी नहीं लगेगा इसमें। ऑब्जेक्ट है ऑन द बेड, बिस्तर पर। अब तरतीब इसकी देखिए, ये सब्जेक्ट हो गया, ये वर्ब हो गया, ये ऑब्जेक्ट हो गया। इसी तरह हम कहें कि वो बिस्तर पर सोता है। अब यहाँ सब्जेक्ट है ही, और ही जो है वो ग्रुप वन का है। ग्रुप वन के लिए एस या ई एस लगेगा। यहाँ हम स्लीप में आखिर में पी है, पी उन 6 हरूफ में से नहीं है जहाँ ई एस लगता है, तो यहाँ सिर्फ एस लगेगा। ही स्लीप्स ऑन द बेड। ही स्लीप्स ऑन द बेड। मेरी नज़र अभी पड़ी कि मैंने क्या लिखा था, उसको मैं सही कर दूं। ऑन द बेड। मैं कहूँ वो बॉल को कैच करता है, यानी पकड़ता है। अब पकड़ने की असल में इंग्लिश में कई वर्ड्स हैं, इसलिए मैं इसको कैच ही लिख देता हूँ, जो अमूमन लोग इस्तेमाल करते हैं, करता है। अब आप देखें कि पिछले जुमले में ता है था, यहाँ भी ता है, ती है, ता हूँ। ये सारों में प्रेजेंट इंडेफिनिट का रूल ही अप्लाई होगा। अब वो जो है वो लड़का है, फिर ग्रुप वन का है,
کیچ کو ہم لکھتے ہیں CATCH. اب دیکھیں آخر میں CH آیا ہے. ہم نے یہ کہا تھا کہ اگر یہ حروف آئیں ورڈز کے آخر میں تو ES لگے گا. تو CH چونکہ یہاں آیا ہے کیچ کی اسپیلنگ میں تو یہاں ہم لگائیں گے ES کیونکہ ہی گروپ 1 کا ہے اور گروپ 1 کے لیے ہی صرف یہ شرط ہے ایس یا ES کی. He catches the ball. اب دیکھیے آپ یا تم ایک ہی ہے. آپ میدان میں دوڑتے ہیں. سبجیکٹ ہے آپ اس کا مطلب یو اور یو جو ہے گروپ 2 کا ہے. گروپ 2 میں ورب یا کام اپنی اصلی حالت میں آئے گا. پہلے آپ دیکھیں تے ہیں آ گیا ہے اسی کا پریزنٹ انڈیفینٹ کا ہی ٹینس ہے یہ. اب دوڑنے کو ہم کہیں گے یو رن. نہ ایس نہ ای ایس کیونکہ گروپ 2 کا ہے. اب کہاں بھاگتے ہیں؟ ان دا گراؤنڈ. یو رن ان دا گراؤنڈ. اب اگر یہ گروپ 1 کا ہوتا علی تو علی رنس ایسا جاتا. ہی رنس شی رنس. دے رن پھر ایس نہیں لگتا. وی رن کچھ نہیں آتا. یو رن. آئی رن کوئی ایس ای ایس نہیں لگے گا. امید ہے کہ لیکچر آپ کو پسند آیا ہوگا اور سمجھ بھی آیا ہوگا. اگلا لیکچر ہمارا 21واں ہوگا 21 لیکچر جس میں ہم پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس کے نیگیٹو بنانا سیکھیں گے. فی الوقت آپ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور اپنا خیال رکھیں.